انا شلت بيها غسيل الاغلال. کم جوب پہ دا بیکرائز دے بیکرائز ہاں بیکرائز بیکرائز ٹاپ پہ ہے بیکرائز ٹاپ ون ملین کم رہی دس لاکھ دس لاکھ چی پورا شدی کی خود نام ہے آپ اگر با سسٹم سٹارٹ شدی ہے نا ویڈیو وائرل کول دی بس یہ ویڈیو وائرل شولا مجھے دی بس آگا ہم نصیب کنیس شولا ہے